ملاحظہ فرمائیے کتاب الاصول من الکافیہ جزء اول چاپ دار کتب الاسلامیہ یہاں پر صفحہ نمبر 441 میں یہاں پر حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے ان اول اهل بیت نوح الله باسماءنا انه لما خلق السماوات والارض امر مناديا فنادى ہم وہ اہل بیت ہیں جن کا اللہ تعالی نے سب سے پہلے ہمارا نام لیا اللہ نے زمین و آسمان جب خلق کیا تو اللہ نے ایک منادی کو ایک اناؤنسر کو ایک پروکلیمر کو اللہ تعالی نے حکم دیا کہ تم اناؤنس کرو پروکلیم کرو تم ندا دے دو تو اس نے اس طرح ندا دیا اشهد ان لا اله الا الله ثلاثا تین دفعہ سے کہا اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تین دفعہ اشهد ان علی امیر المؤمنین امير المؤمنين سام حق برحق امير المؤمنين تين دفع شهاده ديوسنا يا اهل بيت علي مسام كفر امينا الاحتجاج تبرسيم كاب جزء اول شاب بيروت ما يهم ملاحظه فرمائيه بول لمبي حديث حضرت امام جعفر صادق عليه الصلاه والسلام سے کہ جب اللہ تعالی نے زمین و آسمان خلق کیا ہے تو عرش پہ اللہ نے لکھوا دیا ہے جنت میں لکھ دیا ہے جبرائیل کے پر میں لکھا ہے میکائیل کے ماتے پہ لکھا ہے بہت سارے وہ پورا ادھر وہ لسٹ ہے کہاں کہاں پہ اللہ نے لکھ دیا لا اله الا الله محمد رسول الله علي امير المؤمنين تو پھر امام جعفر صادق عليه السلام نے کہا کہ اذا قال احدكم لا اله الا الله محمد رسول الله فليقل علي امير المؤمنين اب میں سے جب کوئی کہتا ہے لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تو یہ ذکر بھی کہا کرو علی علیہ السلام امیر المؤمنین السلام علیکم یا علی علیہ الصلوۃ والسلام مدد مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی گواہی کلمہ میں دینا ضروری ہے اور چاہے وہ کلمہ تشہد ہو یا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ والا ہو جو بھی ہو علی باشا کی گواہی واجب ہے ہر حال واجب ہے واجب ہے جن لوگوں کو مولا سے تکلیف ہوتی ہے وہ کسی کام کے نہیں ہے وہ حرامی ہے اور انہیں دین سے خارج کر دو